أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم إسلامي بھائیو معزز خواتین اسلام اور پیارے بچوں آج کا یہ اجتماع اور آج کی یہ مجلس جس میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کے فضل و مہربانی سے ہم بات کریں گے ایک ایسے موضوع پر جو در حقیقت ہم میں سے ہر آدمی کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ آج کا جو موضوع ہم بیان کرنے جا رہے ہیں اس کا عنوان ہے صبح اور شام کے اذکار، ان کی فضیلت، ان کے معانی اور مطلب۔ صبح شام کے اذکار، ان کی فضیلت، ان اذکار کے معانی اور ان کا مطلب۔ یہ جو اذکار ہیں، صبح شام کے اذکار، اس کا تعلق ہم میں سے ہر شخص سے ہے۔ ہم تمام کو چاہیے کہ ہم صبح شام کے ان اذکار کی، اس کے علاوہ اور بہت سارے اذکار ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں۔ صبح شام کے اذکار کا مطلب ہے صبح شام پڑھی جانے والی دعائیں، وہ دعائیں
جنہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح اور شام پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ ایسے ہی بہت سارے اذکار ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں جو نماز کے بعد پڑھی جاتی ہیں، بہت ساری ایسی دعائیں ہیں جو دن میں مختلف کام کرتے وقت ہم پڑھتے ہیں۔ جو دعائیں ہیں، جو اذکار ہیں، ان کا تعلق ہر شخص سے ہے، ہر شخص کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ چاہے آدمی پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، عالم ہو یا عوام الناس میں سے ہو، چاہے بچہ ہو کہ بوڑھا ہو کہ جوان ہو، مرد ہو یا عورت، ہر آدمی کے لیے یہ ضروری ہے اور یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کی دنیا اور آخرت کے لیے حد سے زیادہ یہ بہتر اور اچھا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں دعاؤں کو خاص اہمیت دے، ان کا خاص خیال کرے، انہیں یاد کرے، اور جو دعا جس وقت کی ہے اس وقت اس دعا کو پڑھے۔ اللہ کا جو ذکر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر بہت اہم چیز ہے، اس کی اہمیت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی یاد اس میں ہے، اس میں بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، وہ اللہ جو کہ ہمارا رب ہے، وہ اللہ جس نے آسمان بنایا ہے، جس نے زمین بنایا ہے، جو تمام جہانوں کا رب ہے، خالق ہے، مالک ہے، قدوس ہے، سلام اور مؤمن اور مہیمن ہے، جس اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی عظیم صفات ہیں، پیدا کیا، روزی دیتا ہے، سب سے عزت والا، سب سے بڑا جلال والا، توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا، کبریائی والا، جلال والا اللہ تبارک و تعالی، اس کی یاد ہوتی ہے، اسے یاد کیا جاتا ہے، اور اس اللہ کو یاد کرنے کا یہ جو عظیم کام ہے، صرف ہم انسان ہی نہیں کرتے بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنی چیزیں پیدا کی ہیں، صرف آسمان اور زمین ہی نہیں، اللہ نے جتنی چیزیں بنائی ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں کیا کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی بڑائی بیان کرتی ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں ساتوں آسمان، زمین اور وہ ساری مخلوقات جو ان کے اندر ہیں۔ ایک اور مقام پر اللہ فرماتا ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ ولكن لا تفقهون تسبيحهم، کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح نہ بیان کرتی ہو لیکن تم اس تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے۔ آسمان اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، زمین اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، چرندے، پرندے، جانور، درخت، پہاڑ، پانی، ذرات، ساری کی ساری مخلوقات کیا کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کرتی ہیں، اللہ کی حمد بیان کرتی ہیں۔ وہ کام جو اللہ تبارک و تعالی کی ساری مخلوقات کر رہی ہیں اور اس کام کے کرنے کا اللہ نے ہم سے مطالبہ کیا ہے، اگر اس کام سے ہم غافل رہیں تو ہم سے بڑا غافل کون ہوگا؟ تو
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح عظیم چیز ہے، ساری مخلوقات بیان کرتی ہیں، اس لیے ہم کو بھی اللہ کی تسبیح بیان کرنا چاہیے، اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، اور اللہ کا ذکر اس کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اللہ کا ذکر ہے، اس میں اللہ کی یاد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی اور کبریائی کا بیان ہے۔ جتنی بھی عبادتیں ہم انجام دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی بھی عبادتیں مشروع کیا ہے، یعنی جتنی بھی عبادتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین میں اتارا ہے، ان تمام عبادتوں کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، اللہ کی یاد۔ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کرنے کے لیے کوہ طور پر پہنچے، نبوت کے ابتدائی وقت میں جب آپ کو نبوت دی جا رہی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت موسیٰ سے کہا، اقم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے۔ تو نماز کیوں قائم کی جاتی ہے؟ اللہ کو یاد کرنے کے لیے۔ حج ایک عظیم عبادت ہے، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما جعل الطواف بالبیت، اللہ تبارک و تعالی نے بیت اللہ کا طواف، وبین الصفا والمروہ، صفا مروہ کے بیچ سعی کرنا، ورمی الجمار، اور جمرات کو کنکریاں مارنا، یہ سب کا سب عبادت بنایا ہے، لِإِقَامَةِ ذِكْرِ اللَّهِ، تاکہ اللہ کا ذکر کیا جائے۔ طواف کا مقصد اللہ کا ذکر، سعی کا مقصد اللہ کا ذکر، جمرات کو کنکریاں مارنے کا مقصد اللہ کا ذکر۔ تو ساری عبادتوں کا اصل مقصد کیا ہے؟ اللہ کا ذکر، اللہ کو یاد کرنا، اللہ کی بڑائی بیان کرنا، اللہ کی تعریف کرنا، اللہ کی تسبیح بیان کرنا۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای الجہاد اعظم، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد میں سب سے عظیم جہاد کون سا ہے؟ اجر کے اعتبار سے، ثواب کے اعتبار سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکثرہم للہ تبارک و تعالی ذکرا، جو مجاہد اللہ کے راستے میں جہاد کرتے کرتے اللہ کو سب سے زیادہ یاد کرتا ہے، اللہ کا سب سے زیادہ ذکر کرتا ہے، اس کا جہاد اجر و ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑا ہے۔ پھر آپ سے پوچھا گیا، ایو الصائمین اعظم اجرا، روزداروں میں سب سے زیادہ اجر والے روزدار کون ہوں گے؟ آپ نے پھر وہی جواب دیا، فرمایا، اکثرہم للہ تبارک و تعالی ذکرا، جو روزدار سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، وہ روزدار ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑے ثواب والے ہیں۔ پھر آپ سے پوچھا گیا نماز کے بارے میں، زکوٰۃ کے بارے میں، حج کے بارے میں، صدقے کے بارے میں، تمام سوالات کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہی جواب تھا، اکثرہم للہ تبارک و تعالی ذکرا، جو نماز پڑھنے والا، جو زکوٰۃ دینے والا، جو حج کرنے والا، جو صدقہ کرنے والا، سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرے گا، وہ ثواب کے اعتبار سے بھی سب سے زیادہ ثواب پانے والا ہوگا۔ نماز، روزہ، صدقہ، قربانی، ساری عبادتوں کا مقصد اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے۔ جب یہ بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، یہ دونوں صحابہ بھی اس مجلس میں موجود تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا،
یا ابا حفص، اے ابو حفص، یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آواز دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے ابو حفص، ذہب الذاکرون بکل خیر، ذکر کرنے والے گویا کہ سارا خیر انہی کو مل گیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا، اجل، ہاں ایسی ہی بات ہے، ذکر کرنے والوں کو ہی پورا خیر مل جائے گا۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اور عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا۔ حدیث اگرچہ کہ ضعیف ہے، لیکن اس معنی کی بہت ساری حدیثیں مل کر یہ حدیث حسن کے درجے کو پہنچتی ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ذکر کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ ذکر کتنا کریں کتنا کریں، اگر ہم یہ سوچیں تو اس کے جواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے تمہاری زبان ہمیشہ تر ہونی چاہیے، یعنی ہر وقت تمہاری زبان پر اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہوتا رہنا چاہیے۔ عبداللہ بن بسر رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی ہیں، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، کہنے لگے، ان شرائع الاسلام قد کثرت علی، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسلام کے جو اعمال ہیں، جو شریعت کے جو کام ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں، صدقہ ہے، خیرات ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، قرآن کی تلاوت ہے، صلہ رحمی ہے، مہمان نوازی، بہت سارے نیکی کے کام ہیں، مجھے کوئی ایسا کام بتا دیجئے جس کام کو میں کروں اور وہ سب سے بہتر کام ہو، جس سے مجھے بہت زیادہ اجر مل جائے۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن بسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، مسند احمد کی صحیح حدیث ہے، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، اگر اسلام کی شریعت کے بہت سارے کام ایسے ہیں جنہیں تم کر نہیں پاتے، کوئی ایسا کام چاہتے ہو جس سے بہت سارا اجر اور خیر تمہیں مل جائے، تو میں تمہیں ایک آسان کام بتاتا ہوں، وہ کام یہ ہے کہ تم ہمیشہ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھو۔ یہ کام، اللہ کا ذکر، جتنا فضیلت والا ہے، جتنا اجر اور ثواب والا ہے، اللہ کے پاس جتنا زیادہ عظمت والا ہے، عمل کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ کام اتنا ہی زیادہ آسان اور اتنا ہی زیادہ کم خرچ والا ہے، بلکہ بغیر کسی خرچ کے یہ کام آدمی آسانی کے ساتھ پورا کر سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ترغیب دلائی، اس کام کی آسانی کو آپ نے کیسے بیان کیا، اندازہ لگائیں۔ فرماتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کلمتان خفیفتان علی اللسان، دو کلمے ہیں، دو بول ہیں، جو زبان پر بڑے ہلکے سے ہیں، بولنے میں تکلیف نہیں ہے اور کوئی خرچ بھی نہیں ہے، الگ سے وقت بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے، آدمی بیٹھا ہے، کام کر رہا ہے، کرتے کرتے کہہ سکتا ہے، آدمی سواری پر جا رہا ہے، جاتے جاتے کر سکتا ہے، نہ الگ سے وقت نکالنے کی ضرورت ہے، نہ مال خرچ کرنے کی ضرورت ہے، نہ محنت اور مشقت اٹھانے کی ضرورت ہے۔ نماز پڑھیں گے، قیام کریں گے، زیادہ دیر تک کھڑے رہیں گے، ہو سکتا ہے پیر دکھنے لگیں، رکوع میں چلے جائیں، ہو سکتا ہے لمبا رکوع کرنے سے کمر میں تھوڑی سی تکلیف کا احساس ہو، لیکن ان کلمات کے پڑھنے میں زبان کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، چاہے آپ جتنے بھی زیادہ مرتبہ پڑھیں۔ خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہی زیادہ ہلکے ہیں۔ حبیبتان الی الرحمن، یہ دو کلمات ایسے ہیں جو زبان پر ہلکے ہونے کے باوجود رحمان کو بڑے پیارے ہیں۔ ثقیلتان فی المیزان، اور میزان میں اجر و ثواب کے اعتبار سے اللہ کے پاس
بہت ہی زیادہ بھاری ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. ذکر عام طور پر اللہ کا ذکر, اس کے فائدے اتنے زیادہ ہیں, اتنے زیادہ ہیں کہ اس کے فائدوں کو شمار نہیں کیا جا سکتا. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مختصر سی کتاب لکھی عربی زبان میں, اردو میں بھی اس کے ترجمے ہو چکے ہیں. ہر آدمی کو جو خیر چاہتا ہے اس کتاب کو اچھی طریقے سے سمجھ کر بار بار پڑھنا چاہیے. اس کتاب کا نام انہوں نے رکھا الوابل الصیب من الکلم الطیب. الوابل الصیب کا معنی ہے موسلا دھار بارش, تر کرنے والی بارش اچھے کلمات سے. بہرحال اس کے اندر جو اچھے کلمات ہیں, جو اذکار ہیں, امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو جمع کیا. اس کتاب کو, اس کتاب میں اذکار کو, دعاؤں کو ذکر کرنے سے پہلے امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے ذکر کے 100 سے زیادہ فائدے بیان کیے ہیں, اور ان میں سے ایک ایک فائدہ ایسا ہے کہ اگر آدمی اس فائدے کو صحیح طور پر پہچان لے, اس فائدے کو صحیح طور پر سمجھ جائے, تو صرف ایک فائدے کے حاصل کرنے کے لیے آدمی اپنا سب کچھ قربان کر سکتا ہے. انہی فوائد کو ذکر کرتے ہوئے امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے ذکر کا سب سے پہلا فائدہ بیان کرتے ہیں, اللہ کے ذکر سے دلوں کو زندگی ملتی ہے. اللہ کے ذکر سے دلوں کو زندگی ملتی ہے. جس طریقے سے ہمارا جسم بیمار ہوتا ہے اسی طریقے سے دل بھی بیمار ہوتا ہے. اللہ کا فرمان ہے فی قلوبہم مرض, ان کے دل میں بیماری ہے. جسم مرتا ہے دل بھی مر جاتا ہے, اور جب دل مر جاتا ہے تو اس کے بعد بھلائی اور برائی کی تمیز باقی نہیں رہتی. اس دل کو زندہ رکھنے کے لیے اللہ کا ذکر کثرت سے کرنا ضروری ہے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مثل الذی یذکر ربہ, مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت. جو آدمی اللہ کو, اللہ کا ذکر کرتا ہے اس کی مثال, اور جو آدمی اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا اس کی مثال ایسی ہی ہے جیسے مردے اور زندے کی ہے. اپنے رب کو یاد کرنے والا, اپنے رب کا ذکر کرنے والا, اس کا دل زندہ ہے. اپنے رب کو یاد نہیں کرنے والا اس کا دل کیا ہے؟ مردہ ہے. یہ بات اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی. اسی کی روشنی میں امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے ذکر کا پہلا فائدہ کیا بیان کیا؟ کہا کہ اللہ کے ذکر سے دل زندہ رہتا ہے. ہم کو دل, زندہ دل چاہیے یا مردہ دل چاہیے؟ ظاہر سی بات ہے ہر آدمی زندہ دل کی تمنا کرے گا, اور دل کی زندگی کے لیے آدمی اگر حقیقت میں اس کے مقام کو سمجھ جائے, دل کی زندگی دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے کتنی ضروری ہے یہ بات ہمارے دماغ میں آ جائے, سمجھ میں آ جائے, تو اس کے لیے ہم اپنا سب کچھ یقیناً خرچ کریں گے. اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو مسلم شریف کی حدیث میں یوں بیان کیا, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں مثل البیت الذی یذکر فیہ اللہ, اس گھر کی مثال جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے, والبیت الذی لا یذکر فیہ اللہ, اور اس گھر کی مثال جس گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر نہیں ہوتا, مثل الحی والمیت, زندہ گھر اور مردہ گھر کی مثال ہے. شیخ عبد الرزاق
البدر، اللہ ان کی حفاظت کرے، اللہ تبارک و تعالی انہیں صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا کرے، جس زندگی کو وہ اللہ تعالی کے رضا میں خرچ کریں۔ ان کی بہت ساری علمی خدمات ہیں، انہیں خدمات میں سے ایک بڑی خدمت شیخ کی یہ ہے کہ انہوں نے یہ سارے اذکار جو صبح و شام پڑھے جاتے ہیں اور بہت ساری دعائیں جو پڑھی جاتی ہیں، ان تمام چیزوں کے معانی اور مطلب کو جمع کر کے ایک زبردست کتاب انہوں نے لکھی ہے، فقہ الادعیت والاذکار، ابھی مدینہ کے علماء میں سے ہیں۔ وہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں، جس طریقے سے آدمی زندہ ہوتا ہے اس کا گھر بھی زندہ ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے لیے اس گھر کی تمنا کرتے ہیں جو گھر زندہ ہے، اور زندہ گھر خوبصورت عمارت اور تعمیر سے نہیں بنتا۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ قبرستان جہاں پہ مردہ لوگ رہتے ہیں، جو انتقال کر گئے وہ رہتے ہیں، وہاں پر کوئی خیر کا کام مستمر نہیں چلتا، عمل کا وقت ختم ہو گیا، اپنے گھر کو ایسا نہ بناؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، فرض نماز کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں ان نمازوں کو گھروں کے اندر ادا کرنا زیادہ بہتر ہے، تاکہ گھر قبرستان کی طرح نہ بنے جس میں نماز نہیں پڑھی جاتی، جس میں قرآن نہیں پڑھا جاتا، جس میں اللہ کا کثرت سے ذکر نہیں کیا جاتا۔ البیت الذی لا یذکر فیہ اللہ ولا یصلی فیہ ولا یحمد فیہ اللہ سبحانہ وتعالی فہو مثل المقبرہ۔ شیخ عبد الرزاق البدر فرماتے ہیں، وہ گھر جس گھر میں کثرت سے اللہ کا ذکر نہیں ہوتا، وہ گھر جس میں نمازیں نہیں پڑھی جاتی، وہ گھر جس میں اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا نہیں بیان کی جاتی، وہ گھر گھر نہیں بلکہ قبرستان ہے، بیت الاموات، مردوں کا گھر ہے، وہاں پر زندہ لوگوں کا بسیرا نہیں ہے۔ ذرا سوچیں، اگر گھر میں اللہ کا ذکر چھوڑ دیا جائے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر کو کیا کہا؟ کہا کہ وہ مردوں کا گھر ہے، قبرستان ہے۔ اگر اس کے برخلاف گھر میں اللہ کا ذکر چھوڑنے کے ساتھ ساتھ ایسے کام کیے جائیں جس سے جانے انجانے میں شیطانوں کو یاد کیا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ گھر کیا ہوگا؟ وہ گھر جس کے اندر شیطان کی آواز بجتی ہے، میوزک بجتی ہے، وہ گھر جس میں ناچ گانے ہوتے ہیں، وہ گھر جس کے اندر تبرج، عریانیت، ننگا پن دیکھا جاتا ہے، وہ گھر کیا ہوگا؟ جس گھر میں، جو گھر اللہ کے ذکر سے خالی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبرستان کہا۔ جس گھر کے اندر شیطان کو خوش کیا جاتا ہے، شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ فرماتے ہیں، فکیف اذا کان البیت لا یذکر فیہ الا الشیطان، اس گھر کو آپ کیا کہیں گے جس گھر میں صرف شیطان کا ذکر ہوتا ہے؟ لا یسمع فیہ الا اللہ والمعازف، وہ گھر جس کے اندر صرف میوزک اور گانا بجتا ہے، وہ گھر یقیناً قبرستان سے بھی بڑھ کر اجڑا ہوا کھنڈر ہے۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اجڑے ہوئے گھروں میں، اجڑی ہوئی بستیوں میں اور کھنڈروں میں شیطانوں کا بسیرا ہوتا ہے۔ جہاں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا، جہاں شیطان کو خوش کیا جاتا ہے، ایسے گھروں میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، شیطانوں کا بسیرا ہوتا ہے، برکتیں ایسے گھروں سے پورے طور پر ختم کر دی جاتی ہیں۔ اللہ کا ذکر دل کو زندہ رکھنے کے لیے کیا
کتنا ضروری ہے، اسے بیان کرتے ہوئے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کے استاد ہیں، فرماتے ہیں، اور یہ بات امام ابن القیم رحمۃ اللہ نے اپنے استاد سے سن کر بیان فرمائیے، کہتے ہیں: الذکر للقلب مثل الماء للسمک، دل کو اللہ کے ذکر کی اتنی ہی ضرورت ہے جتنی ضرورت ایک مچھلی کو پانی کی ہوتی ہے۔ جس طریقے سے مچھلی پانی کے بغیر مر جائے گی، اسی طریقے سے اللہ کے ذکر سے دور کر دینے کے بعد آدمی کا دل بھی تڑپ کر مر جائے گا۔ اور اللہ نے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اللہ کی بات مانو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو، استجیبوا للہ وللرسول، اللہ اور اس کے رسول کے پکار کا جواب دو جب وہ تمہیں اس کام کے لیے بلائیں، اس چیز کی طرف بلائیں جس چیز میں تمہاری زندگی کا سامان رکھا گیا ہے، یعنی اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، اللہ کا دین۔ یقیناً یہی چیز انسان کی زندگی کا، انسان کے دل کی زندگی ہے۔ تو اللہ کے ذکر کی فضیلت میں بڑی فضیلت یہ ہوئی کہ وہ اللہ کا ذکر ہے، دوسری بڑی فضیلت یہ ہوئی کہ اس میں دلوں کی زندگی ہے، اور دل اللہ کے ذکر سے غافل ہے تو مردہ ہے۔ اللہ کے ذکر کی تیسری بڑی اور اہم فضیلت یہ ہے کہ دل اللہ کے ذکر سے زندہ ہونے کے ساتھ ساتھ اطمینان اور سکون پاتا ہے۔ قرآن میں اللہ کا فرمان ہے: الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ، سن لو، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ آج ہر شخص اطمینان سکون کھو چکا ہے، ہر آدمی اپنی جگہ پر پریشان ہے، ہر کسی سے پوچھو ٹینشن، تکلیف، تنگ دلی، دل کے اندر اطمینان نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ کے ذکر سے دور ہونا۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا: الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ فرماتے ہیں: جو لوگ کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ان کے دل ہر حال میں مطمئن ہوتے ہیں، چاہے وہ لوگ دنیا کے عیش و آرام میں رہیں یا تنگی کی زندگی بسر کر رہے ہوں، لیکن اطمینان بہرحال انہیں حاصل ہوتا ہے۔ مالداری ہے تب بھی وہ مطمئن رہیں گے، غریبی ہے تب بھی وہ مطمئن رہیں گے، صحت سے ہیں تب بھی وہ مطمئن رہیں گے، اگر کسی وجہ سے بیمار ہو گئے تب بھی وہ مطمئن رہیں گے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ یہ بیماری اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اس پہ اگر میں صبر کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ بے حساب اجر دے گا۔ اللہ کے پاس جو اجر ہے، اس اجر کو حاصل کرنے کے لیے دنیا میں تھوڑا سا برداشت کرنا پڑے تو میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس اعتبار سے بیماری میں بھی آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ مطمئن ہو جاتا ہے، تنگ دستی ہے تب بھی مطمئن رہے گا، اللہ نے خوب نوازا تب بھی مطمئن رہے گا۔ جیسی بھی حالت ہے، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والا ہمیشہ مطمئن رہے گا۔ اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو حدیث میں یوں بیان فرمایا: عجباً لامر المؤمن، مومن کی بات ہی بڑی عجیب ہے، مومن کا کیا کہنا، اس کے حالات عجیب ہی ہیں۔ ان امرہ کلہ لہ خیر، اس کی تو ہر بات خیر سے بھری ہوئی ہے۔ اگر اس کے پاس نعمتیں آتی ہیں، ان نعمتوں کو پانے کے بعد وہ اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے، وہ اس کے لیے
خیر کا ذریعہ بنتی ہیں. ان اصابت ہو ضرا صبر, اگر مصیبت آتی ہے پریشانی آتی ہے تو اسے اللہ کی طرف سے آزمائش سمجھ کر صبر کر لیتا ہے, وہ اس کے حق میں خیر کا ذریعہ بنتی ہیں. تو میرے محترم بھائیو, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا الذین آمنوا, جو لوگ ایمان لائے, وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, اور اللہ کو یاد کرنے سے اللہ کے ذکر سے ان کے دل مطمئن ہو جاتے ہیں. آگے اللہ تبارک و تعالی نے خود فرمایا کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے, دلوں کو زندگی ملتی ہے, دلوں کو اطمینان ملتا ہے. اور آدمی اگر سنگ دلی, دل کے اندر سختی, رحم و کرم ختم ہو گیا ہے, اس طریقے کا احساس اپنے اندر پاتا ہے کہ آدمی سنگ دل ہو گیا, اسے کسی پہ رحم نہیں آتا, پریشان لوگوں کو پریشان حالت میں دیکھ کر اسے تکلیف نہیں ہوتی, تو یقیناً یہ بہت بڑی بلا ہے. اور اس بلا کو دور کرنے کے لیے بھی آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے, کیونکہ قسوت قلب, سنگ دلی, یہ جو کیفیت ہے گناہوں سے پیدا ہوتی ہے. الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کہ ایمان والوں کے لیے یہ وقت ابھی نہیں آیا ہے کہ اللہ کے ذکر سے ان کے دل خشوع و خضوع میں پڑ جائیں, ڈرنے لگیں. پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا وما نزل من الحق, جو حق اللہ نے اتارا ہے اسے سننے کے بعد ان کے دلوں کو خوف زدہ ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالی کے لیے. ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل, ان سے پہلے جن لوگوں کو کتاب دی گئی ان لوگوں کو ویسے نہیں بننا چاہیے. فطال علیہم الامد فقست قلوبهم, ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالی کی کتاب اور اس کے عمل کے بیچ میں ایک دوری پیدا کر لی پچھلے اہل کتاب نے, جس کی وجہ سے ان کے دل تنگ ہو گئے. تو میرے محترم بھائیو, قسوت قلبی, دل کی سختی, یہ گناہوں سے پیدا ہوتی ہے, اللہ کے ذکر سے یہ ختم ہو جاتی ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا, کہا اشکو الیک قسوت قلبی, میں آپ سے یہ بیان کرنے آیا ہوں کہ میں اپنے دل کو سخت پاتا ہوں, میرے دل میں نرمی نہیں ہے, میں کیا کروں؟ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اذبہ بذکر اللہ, اللہ کا ذکر کرو, دل کی سختی پگھل جائے گی اور دل نرم ہو جائے گا. تو میرے محترم بھائیو, یہ سب فائدے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے, اللہ کا ذکر کرنے کے, اذکار کی پابندی کرنے کے. ان تمام فائدوں سے ایک بڑا فائدہ اور بھی ہے, اور وہ فائدہ یہ ہے کہ اگر ہم اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں یاد کرے گا. اگر ہم اللہ کو یاد کریں گے اللہ ہمیں یاد کرے گا. ہم عاجز, ہم محتاج, ہم ضرورت مند اللہ کو یاد کریں گے یقیناً ہماری محتاجگی کے لیے, ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے, ہماری حاجت مندی کے لیے ہم اللہ کو یاد کریں گے. لیکن اللہ جو کہ غنی ہے, جسے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا, جسے اگر ساری دنیا والے یاد کرنا چھوڑ دیں تب بھی اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا, وہ اللہ اگر ہمیں یاد کرے تو اس سے بڑی بزرگی کی, اس سے بڑی فضیلت کی, اس سے بڑی اہمیت کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ قرآن میں اللہ نے فرمایا فاذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بخاری کی صحیح بخاری کی حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي, اگر میرا بندہ
اپنے آپ میں اپنے جی میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں اپنے نفس میں اسے یاد کرتا ہوں. یہ اللہ نے کہا. وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرًا مِّنْهُمْ, اگر وہ میرا ذکر کسی مجلس میں کرتا ہے تو میں اپنے اس بندے کا ذکر ایسی مجلس میں کرتا ہوں جو مجلس ان لوگوں سے بہتر ہے. ملائے اعلیٰ میں, فرشتوں میں اللہ تبارک و تعالی اپنے کسی بندے کا ذکر کرے تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. تو میرے محترم بھائیو, اتنا ہی نہیں, جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اللہ کے ملائکہ, اللہ کے فرشتے ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. ساری مخلوقات اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرنے والوں کے لیے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتی ہے. اس حدیث کے ساتھ ہم عام ذکر کے فضائل کو ختم کر کے اگلے باب میں داخل ہوں گے. مسلم کی صحیح حدیث ہے, معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف لائے, لوگ حلقہ بنا کر بیٹھے ہوئے تھے, صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, ما اجلسکم, کیوں بیٹھے ہوئے ہو, بیٹھنے کی وجہ کیا ہے؟ قالوا جلسنا نذکر اللہ ونحمده, کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کو یاد کرتے ہوئے ہم بیٹھے, اللہ کا ذکر کر رہے تھے, اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہے تھے, علی ما ہدانا للاسلام, کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اسلام کی ہدایت عطا فرمائی, ومن به علینا, اور اسلام کی ہدایت دے کر اللہ نے ہم پر کتنا بڑا احسان کیا ہے, یہی سب ہم یاد کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ ما اجلسکم الا ذلک, کیا اللہ کی قسم کھا کر کہو گے کہ اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا مقصد نہیں تھا؟ صحابہ نے کہا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی اور مقصد نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما انی لم استحلفکم تہمہ, میں نے تم پر شک کرتے ہوئے تم سے قسم نہیں لی. پھر وجہ کیا تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اتانی جبریل, بلکہ بات یہ ہے کہ اللہ کے فرشتے جبریل امین میرے پاس تشریف لائے, فاخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکہ, اور آپ صلی اللہ اور جبریل امین نے مجھے خبر دی, اور جبریل امین نے مجھے خبر دی کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے ذریعے تم کو لے کر فرشتوں میں فخر کر رہا ہے کہ یہ میرے بندے میرے ذکر میں بیٹھے ہوئے ہیں, اسی لیے میں نے تم سے قسم لی ہے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی اپنے ذکر کرنے والے بندوں سے فرشتوں میں فخر کرتا ہے کہ یہ دیکھو میرے بندے میرا ذکر کر رہے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا, اے ایمان والو, اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو, صبح اور شام اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کرو. هو الذی یصلی علیکم, وہی اللہ ہے جو تمہارا ذکر فرشتوں میں کرتا ہے, وملائکته, اور اس کے فرشتے, اللہ کے فرشتے تم لوگوں کے حق میں خیر کی دعا کرتے ہیں, لیخرجکم من الظلمات الی النور, تاکہ تمہیں اندھیروں سے روشنیوں میں لے جایا جائے. تو میرے محترم بھائیو, اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرنے والوں کے حق میں اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے دعا کرتے ہیں. اللہ کا ذکر جیسے دل کو زندگی دیتا ہے, دل کو اطمینان دیتا ہے, سخت دل کو نرم کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اللہ کا ذکر کرنے والوں کو یاد کرتا ہے, اللہ کے فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں, مغفرت کی دعا کرتے ہیں, اسی طریقے سے اللہ کا ذکر آدمی کو شیطان سے دور رکھتا ہے.
آدمی کو شیطان سے دور رکھتا ہے۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کے فوائد کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، یطرد الشیطان، اللہ کا ذکر شیطان کو بھاگنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے تو شیطان بھاگ کھڑا ہوتا ہے اور اس کی ہوا نکلتی ہے۔ اسی طریقے سے حارث الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے زکریہ علیہ السلام کو پانچ باتوں کا حکم دیا اور فرمایا کہ ان پانچ باتوں پر تم بھی عمل کرو گے اور بنو اسرائیل کو بھی یہ پانچ باتیں سکھاؤ گے۔ ان میں سے پہلی بات یہ تھی کہ وہ اللہ کا ذکر کریں۔ تو حضرت زکریہ علیہ السلام نے اپنی قوم سے، بنو اسرائیل سے کہا، آمرکم بذکر اللہ عز وجل، میں تمہیں اللہ کا ذکر کرنے کا حکم دیتا ہوں۔ اور آپ نے مثال بیان فرمائی، کہا جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے اس کے پیچھے کوئی بڑا دشمن پڑا ہوا ہے جو اسے پکڑ کر قتل کرنا چاہتا ہے اور وہ بھاگ کر کسی محفوظ قلعے کے اندر داخل ہو جائے۔ تو اللہ کا ذکر وہ مضبوط قلعہ ہے، اور جو دشمن انسان کے پیچھے پڑا ہوا ہے وہ شیطان ہے، اور شیطان کے شر سے اگر کوئی بچا سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ شیطان انسان کے دل پر ڈیرہ جمائے ہوئے ہے، انسان کو غفلت میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جیسے ہی انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے شیطان پگھل کر مکھی کے مانند چھوٹا سا ہو جاتا ہے۔ یہ بات امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس اس آیت کی تفسیر میں بیان فرمائی ہے۔ میرے محترم بھائیو، اللہ کا ذکر جیسا کہ ہم نے بیان کیا اس کا کوئی مقرر وقت نہیں ہے، ہر حال میں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے۔ آدمی کھڑے، لیٹے، بیٹھے، چلتے پھرتے، سواری میں، سوئے ہوئے، جس حالت میں بھی ہے کثرت سے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتا رہے۔ لیکن ذکر کے اوقات میں سے خصوصاً فجر اور شام، صبح اور شام کے وقت کو اللہ تبارک و تعالی نے خاص مقام عطا کیا ہے۔ کئی آیتیں ہیں جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں سے یہ مطالبہ کیا کہ وہ صبح اور شام اللہ کا ذکر کریں۔ مثال کے طور پر کچھ آیتیں بیان کی جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ایک مقام پر فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرو، وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور اللہ کی تسبیح بیان کرو صبح کے وقت اور شام کے وقت۔ شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ اس آیت کو ذکر کر کے فرماتے ہیں، والاصیل ما بین العصر وغروب الشمس، بکرتن یہ تو صبح کا وقت ہے، صبح فجر کی نماز سے لے کر سورج طلوع ہونے سے پہلے تک کا وقت، اور اصیل جو ہے یہ عصر کی نماز کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے سے پہلے کا وقت ہے۔ فجر کی نماز سے سورج طلوع ہونے تک، عصر کی نماز سے سورج غروب ہونے تک، یہ جو دو وقت ہیں ان وقتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے خصوصی طور پر ذکر کا حکم دیا۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا، وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اللہ کی تسبیح بیان کرو اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ شام کے وقت اور صبح کے وقت، ابکار اول النہار یعنی وہ دن کا پہلا وقت جب دن شروع ہو رہا ہے، اور عشی دن کا آخری وقت رات شروع ہونے سے پہلے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا،
وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور سورج کے ڈوبنے سے پہلے، وضاحت کر دی گئی، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے اللہ کی تسبیح بیان کرو۔ فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ، اللہ تبارک و تعالی کی پاکی ہے، اللہ کی تسبیح ہے، حِينَ تُصْبِحُونَ جب تم صبح کرتے، حِينَ تُمْسُونَ جب تم شام کرتے ہو، وَحِينَ تُصْبِحُونَ اور جب تم صبح کرتے ہو۔ یہ چار آیتیں بطور مثال کے پیش کی گئیں، اور بھی بہت سی مثالیں ہیں جس میں اللہ نے واضح الفاظ میں بیان فرمایا کہ سورج ڈوبنے سے پہلے، سورج نکلنے سے پہلے، صبح میں اور شام میں کیا کیا جائے، اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا بیان کی جائے۔ اب وہ کون سے اذکار ہیں جو صبح اور شام میں پڑھے جائیں گے، ان کے کیا فائدے ہیں اور ان کی کیا فضیلت ہے، اس کو ہم تسلسل کے ساتھ بیان کریں گے۔ سب سے پہلا ذکر، سب سے پہلی دعا جو صبح میں ہم پڑھیں گے وہ ہے یہ دعا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ اس ذکر کو، اس دعا کو تین مرتبہ پڑھنا ہے، اس دعا کو تین مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم یضرہ شیء، اس دن اسے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکے گی، اس دن اسے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ حدیث پورے طور پر اس طریقے سے ہے، ما من عبد یقول فی صباح کل یوم ومساء کل لیلۃ، جو کوئی بھی اللہ کا بندہ کسی بھی دن شام میں یا صبح میں اس دعا کو پڑھے گا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم لم یضرہ شیء، اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اس حدیث کے راوی عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور حدیث ابو داود اور ترمذی میں ہے، اور سنت یہ ہے کہ اس دعا کو کتنے بار پڑھا جائے، تین مرتبہ پڑھا جائے۔ اس سلسلے میں اہل علم نے کئی واقعات بیان کیے ہیں، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی تفسیر کی کتاب ہے، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کی، فرماتے ہیں یہ حدیث بالکل صحیح ہے اور اس حدیث پر ہم نے عمل بھی کیا ہے، اور ہمیں اس حدیث کے بارے میں ایک تجربہ بھی ہوا ہے، وہ تجربہ یہ ہے کہ ہم ہر دن اس حدیث، اس دعا کو پڑھتے تھے، ایک دن ہم اس دعا کو پڑھنا بھول گئے، بلکہ ہوا اس طریقے سے کہ مدینے میں ہم تھے تو ہمیں بچھو نے ڈنک مار لیا، ہم سوچنے لگے تو ہمیں یاد آ گیا کہ اس دن ہم یہ دعا پڑھنا بھول گئے تھے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ بیان کیا۔ اسی طریقے سے ابان بن عثمان، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند بیان کرتے ہیں، اس حدیث کے راوی ہیں، جب یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو ایک آدمی انہیں عجیب نظر سے دیکھ رہا تھا، کیونکہ ابان بن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک حصے میں جو ہے شلل ہو گیا تھا، پارسی کا اثر ہو گیا تھا، شل ہو گیا تھا اس طرف کا حصہ، تو آدمی دیکھ رہا تھا، وہ اس کی نظر سے سمجھ گئے کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے، حدیث میں یہ ہے کہ جو یہ دعا پڑھے گا اسے اس دن کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور اگر نقصان نہیں پہنچا سکتی تو آپ کو مشلول نہیں ہونا چاہیے، گویا وہ اپنی نظروں سے یہ کہنا چاہتا تھا۔ تو ابان بن عثمان اس کی اس بات کو سمجھ کر فرمانے لگے، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ تم میری طرف اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو،
حدیث بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، میں اس حدیث پر ہر دن عمل کرتا تھا، ایک دن میں بھول گیا کہ یہ دعا پڑھوں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کا طے کیا ہوا یہ فیصلہ تھا کہ اس دن مجھے شلل کا اٹیک ہو جائے، اور وہ چیز میرے ساتھ ہو گئی، اس دن میں دعا بھول گیا تھا۔ تو یہ دو تجربے اہل علم نے اس حدیث کے سلسلے میں بیان کیے، اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ابان بن عثمان کا یہ واقعہ اس حدیث کے ساتھ بیان کیا ہے کہ انہیں شلل کا اثر اس وقت ہوا جب وہ اس دعا کو پڑھنا بھول گئے تھے۔ اس دعا میں کیا کہتے ہیں ہم؟ بسم اللہ، اللہ کے نام سے۔ کیا اللہ کے نام سے؟ بسم اللہ ایک ایسا کلمہ ہے یا ایک ایسی دعا ہے جو ہر مناسبت کے لیے سکھائی گئی۔ جب آدمی کھاتے وقت بسم اللہ کہتا ہے، اللہ کے نام سے، یعنی کھانا شروع کر رہا ہوں۔ جب آدمی پیتے وقت بسم اللہ کہتا ہے تو مطلب کیا ہے؟ اللہ کے نام سے پینا شروع کرتا ہوں۔ جب لکھتے وقت کہتا ہے تو مطلب یہ ہوتا ہے اللہ کے نام سے لکھنا شروع کرتا ہوں، یعنی اس کی مدد سے۔ اور یہاں پر بسم اللہ کا معنی ہے اللہ کے نام سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، اور پناہ کا مطلب کیا ہے؟ پیچھے دشمن پڑا ہوا ہے جس کا مقابلہ کرنے کی مجھ میں طاقت نہیں ہے، میں بھاگ کر جا رہا ہوں اور اپنے آپ کو کسی کی حفاظت میں دے رہا ہوں کہ میری حفاظت کر لینا۔ تو بسم اللہ کا مطلب ہے میں اللہ تبارک و تعالی کی پناہ میں اپنے آپ کو سونپ رہا ہوں، اس اللہ کے نام سے جس کا نام لے کر پناہ مانگنے سے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء، میں اللہ کے نام سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں جس کے نام سے پناہ مانگنے سے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، وہو السمیع العلیم، یقیناً وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ میں نے پناہ مانگ لی، اس نے سن لیا، وہ جاننے والا ہے کہ میرے ساتھ کیا مصیبت ہے، کیا پریشانی ہے، یقیناً میری اس مصیبت اور پریشانی میں وہ مجھے کیا کرے گا؟ پناہ دے گا اور حفاظت کر لے گا۔ تو یہ اس دعا کا مطلب ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء، اللہ کے نام سے میں پناہ مانگتا ہوں جس کے نام سے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، یقیناً وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دوسرا ذکر یا دوسری دعا جو صبح کے وقت پڑھی جاتی ہے یا شام کے وقت پڑھی جاتی ہے، یہ تو صبح اور شام دونوں وقت پڑھی جانے والی دعا ہے، ایک اور دعا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترمذی کی صحیح حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، من قال حین یمسی ثلاث مرات، جو شخص شام کے وقت تین مرتبہ کہے گا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، لم یضره حمۃ تلک اللیلہ، اس دن سانپ یا بچھو کا ڈسنا اسے نقصان نہیں پہنچائے گا، اگر ڈس بھی لیا تو اس سے اسے نقصان نہیں ہوگا۔ ایک آدمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اسے نقل کیا ہے، کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رات کو مجھے ایک بچھو نے ڈنک مار لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم شام میں یہ دعا پڑھتے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق لم تضرک، تو تمہارا بچھو کا ڈسنا تمہیں تکلیف نہ پہنچاتا۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، سہیل بن ابو صالح
اس حدیث کے راویوں میں سے ایک راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کان اہلنا تعلموها، ہمارے گھر والے اس دعا کو یاد کر لیے تھے، فکانوا یقولونها کل لیلہ، ہر رات وہ یہ دعا ضرور پڑھتے تھے، فلدغت جاریتا منہم فلم تجد لها وجعا، ایک بچی کو بچھو نے ڈنک تو مار لیا لیکن اس کی کوئی تکلیف انہیں محسوس نہیں ہوئی۔ آدمی یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اس دعا کو پڑھے۔ اس میں کیا کہتے ہیں ہم؟ اعوذ، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں۔ تعوذ، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا، کسی دشمن سے جب مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے، بھاگ کر کسی طاقتور کی پناہ میں اپنے آپ کو دے دینا۔ دنیا کے تمام مصائب سے گویا کہ ایک بندہ بھاگ کر قوت والے اللہ کے پناہ میں اپنے آپ کو سونپنا چاہتا ہے، کہتا ہے اعوذ، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، بکلمات اللہ التامات، اللہ تبارک و تعالی کے ان تمام کلمات کے ذریعے جو کہ پورے کے پورے ہیں۔ کلمات، اہل علم کہتے ہیں اس سے مراد اللہ کا کلام قرآن کریم ہے، بعض اہل علم نے کہا اللہ کے تمام کلمات جو اللہ تبارک و تعالی نے کہے ہیں، اور اللہ کے کلمات پورے ہیں، اس کے اندر کسی بھی طریقے کی کوئی کمی نہیں ہے۔ بندوں کا، مخلوق کا جو کام ہوتا ہے اس کے اندر نقص اور کمی ہوتی ہے، اور اللہ کے کلمات میں کوئی کمی نہیں۔ اللہ کے کلمات کے وسیلے سے، اللہ کے کلمات کے ذریعے سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، من شر ما خلق، ان تمام چیزوں کے شر سے، ان تمام چیزوں کی تکلیف اور برائی سے جنہیں اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اب کوئی تکلیف باقی نہیں رہی، ساری تکلیفوں سے ہم نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا، اللہ کی پناہ میں دے دیا۔ کون سے شر ہو سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر انسانوں سے ہونے والے شرور، شیطانوں سے ہونے والے شرور، جنات سے ہونے والے شرور، اسی طریقے سے جانوروں سے ہونے والے، آسمانی آفتوں سے ہونے والے، ہواؤں سے، بجلیوں سے، بارشوں سے، حوادث سے، دنیا اور آخرت کی تمام بلاؤں سے، تمام سے گویا انسان اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت کی بھیک مانگتا ہے۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، کتنی حاجت ہے ہمیں، کتنی ضرورت ہے ہمیں ان کلمات کو سیکھنے کی، ان دعاؤں کو سیکھنے کی، خصوصاً ایسے وقت میں جب فتنے، حادثات، پریشانیاں، مصیبتیں چاروں طرف اپنے منہ کھولے ہوئے ہیں، ان دعاؤں کو سیکھنا چاہیے۔ اسی طریقے سے تیسرا ذکر جو صبح اور شام کو پڑھنے کا ہے، وہ ہم میں سے ہر شخص کو یاد ہے، تقریباً ہر شخص کو یاد ہے، لیکن اس کا اہتمام کرنے والے بہت کم لوگ ہوں گے، اور وہ ذکر کیا ہے؟ سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ احد، سورۃ الفلق، قل اعوذ برب الفلق، سورۃ الناس، قل اعوذ برب الناس، اخیر تک اسے پڑھنا۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ دعاؤں کا پڑھنا، ان سورتوں کا صبح اور شام میں اہتمام کے ساتھ پڑھنا، آپ کو تمام چیزوں سے کافی کر دے گا۔ عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، خرجنا فی لیلۃ مطر وظلمۃ شدیدہ نطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیصلی لنا، ایک رات جب کہ سخت بارش بھی تھی اور بہت ہی زیادہ اندھیرا بھی تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے نکلے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا کہ کہو، ہم نے کچھ نہیں کہا۔ آپ نے پھر کہا کہ کہو، ہم نے کچھ نہیں کہا۔ آپ نے تیسری مرتبہ کہا کہو، تو ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب صبح ہو
اور شام ہو تو کہو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد قل بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس تین مرتبہ کہو تکفیك من كل شيء ہر چیز سے تمہارے لیے کافی ہو جائے گی. یہ جو کلمہ ہے نا تکفیك من كل شيء تمہارے لیے ہر چیز سے کافی ہو جائے گی, یعنی حفاظت کے لیے, آخرت کی تباہی کے تباہی سے, دنیا کی تباہی سے, ذکر و اذکار سے, ہر چیز سے. انہا تدفع عنہ الشرور والآفات, شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ فرماتے ہیں من حافظ علیہا, جو شخص حفاظت کے ساتھ, محافظت کے ساتھ, استمرار کے ساتھ, ہمیشگی کے ساتھ اسے پڑھے گا کفتہ باذن اللہ من کل شیء, اللہ کی مرضی سے تمام چیزوں سے کافی ہو جائے گی, دنیا کی تمام بلائیں ٹل جائیں گی, آخرت کی تمام مصیبتیں اور پریشانیاں اس کے لیے آسان کر دی جائیں گی. اسی طریقے سے ایک اور عظیم ذکر جو پڑھنا چاہیے صبح اور شام میں وہ ہے سید الاستغفار. سید الاستغفار اسے یاد کرنا چاہیے, بچوں کو یاد دلانا چاہیے, یہ عظیم ذکر ہے, عظیم دعا ہے, اور اس کی اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلت بتائی ہے. کیا فضیلت ہے اس کی؟ آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید الاستغفار کو بیان کر کے فرماتے ہیں من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل ان يمسي فهو من اهل الجنه. اگر اللہ کا کوئی بندہ دن کے وقت سید الاستغفار کو ایمان اور یقین کے ساتھ پڑھ لیتا ہے اور اس دن شام ہونے سے پہلے اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ جنتی ہے. اور اللہ کا جو بندہ شام کے وقت سید الاستغفار پر یقین رکھتے ہوئے اس کے معانی پر اسے پڑھ لیتا ہے اس رات میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ جنتی ہے. کتنی بڑی خوشخبری ہے. چھوٹی سی دعا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائے سکھائی, کہا سید الاستغفار ان تقول. سید الاستغفار یہ ہے کہ تم کہو. کیا نام دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے؟ سید الاستغفار. اور سید کسے کہتے ہیں؟ سردار. کسی بھی جماعت کا جو بڑا ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ سید کہتے ہیں. تو استغفار کے جتنے بھی صیغے, استغفار کے جتنے بھی طریقے, استغفار کا مطلب کیا ہے؟ استغفار کا مطلب ہے اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنا. استغفار کا مطلب کیا ہے؟ اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنا. اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے جتنی بھی دعائیں ہیں ان ساری دعاؤں میں یہ دعا سب سے عظیم ہے, یہ بتانا مقصد ہے. آپ فرماتے ہیں سید الاستغفار یہ ہے کہ تم کہو اللہم انت ربی, اے اللہ تو میرا رب ہے, لا الہ الا انت, تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, عبادت کے لائق نہیں ہے. خلقتنی, اے اللہ تو نے مجھے پیدا کیا, وانا عبدک, اور میں تیرا بندہ ہوں, وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت, اے اللہ میں نے تجھ سے جو عہد کیا ہے, میں نے تجھ سے جو وعدہ کیا ہے, اے اللہ میں اپنی طاقت پر, طاقت کے برابر اس وعدے پر ٹکا ہوا ہوں, جتنی مجھ میں طاقت ہے اسے میں نبھا رہا ہوں, اسے پورا کر رہا ہوں. اعوذ بک من شر ما صنعت, اے اللہ جو کچھ میں نے کیا ہے اس کا جو بھی برا نتیجہ نکلنے والا ہے اس سے اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں.
ابو لک بنعمتک علی، اے اللہ میں اس بات کو مانتا ہوں، اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ مجھ پر تیری بے شمار نعمتیں ہیں، وابوء بذنبی، اے اللہ میں یہ بھی مانتا ہوں کہ میں نے بہت سارے گناہ بھی کیے ہیں، فاغفر لی، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اے اللہ گناہوں کو تیرے سوا کون معاف کر سکتا ہے، گناہوں کو تیرے سوا کوئی معاف نہیں کر سکتا. جیسا کہ فضیلت بیان کی گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دن میں پڑھے گا اس دن میں انتقال کر جائے تو جنتی، جو رات میں پڑھے گا اس رات میں انتقال کر جائے تو جنتی ہے. اس میں سب سے پہلے کہتے ہیں اللہم، اے اللہ، یہ جو کلمہ ہے اللہم دعاؤں کے شروع میں ہوتا ہے، صرف دعا ہی میں استعمال ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ، انت ربی لا الہ الا انت، تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں. اس میں اللہ تبارک و تعالی کی توحید ربوبیت کا اقرار ہے، رب اکیلا اللہ ہے جس نے پیدا کیا، جو روزی دیتا ہے، جو دنیا کے نظام کو چلا رہا ہے، جو تمام چیزوں کا خالق و مالک ہے. لا الہ الا انت، اس میں اللہ تبارک و تعالی کی توحید عبادت، عبادت میں ایک اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اس کا اعتراف ہے. انا عبدک، اس میں بندہ یہ کہتا ہے کہ اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تو رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں اور میرا کام کیا ہے، بندگی کرنا ہے، لیکن میں کمزور ہوں، اسی لیے اپنی طاقت کے مطابق تجھ سے جو وعدے میں نے کیے تیری عبادت کے، تیرے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنے کے، تیرے حکم کو بجا لانے کے، تیرے دین کی نصرت کے، تیرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے، جو وعدہ بندہ کلمہ شہادت میں کرتا ہے، گویا اللہ سے کہتا ہے کہ اے اللہ میں اس میں اتنا ٹکا ہوا ہوں جتنی میری طاقت ہے. اور یہ مان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بھی بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. اللہ کی توحید کا اقرار کر کے، اپنی کمزوری کا اعتراف کر کے، پھر اس کے بعد اللہ کے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کا اظہار کر کے، بندہ اللہ تعالیٰ سے سید الاستغفار میں کہتا ہے اعوذ بک من شر ما صنعت، جو کچھ میں نے کیا ہے اس کے جو نقصانات ہونے والے ہیں. ایسے نہیں کہ آدمی گناہ کیا، گناہ کر کے وہاں سے ہٹ گیا تو گناہوں کے اثرات بھی ختم ہو جائیں گے، ایسے نہیں ہوتا ہے. آدمی جو گناہ کرتا ہے اس گناہ کے بڑے، بہت ہی زیادہ خطرناک اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. اللہ نے کیا کہا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، زمین میں، اسی طریقے سے سمندروں میں بگاڑ پیدا ہو گیا. کیوں ہو گیا؟ لوگوں کے کرتوتوں کی وجہ سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدمی گناہ کرتا ہے، بنو آدم کے گناہوں کی وجہ سے بارش روک لی جاتی ہے. آدمی گناہ کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب لوگ ناپ تول میں کمی کرتے ہیں اللہ قحط میں مسلط کر دیتا ہے. یعنی گناہ کرنے کے بعد کسی نے نہیں دیکھا کا مطلب یہ نہیں کہ اس گناہوں کا پورا اثر ختم ہو گیا، گناہوں کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، خود آدمی پر بھی، پورے معاشرے پر بھی. تو سید الاستغفار میں بندہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ گناہ تو مجھ سے ہو گیا، اب اس کے بدلے میں، اس کے نتیجے میں، اس کے ریاکشن میں جو کچھ بھی بگاڑ ہونے والا ہے اس بگاڑ سے اے اللہ تو ہماری حفاظت فرما. گناہ گناہوں کو جنم دے گا، نیکی سے انسان دور کر دیا جائے گا، اللہ کی اطاعت سے محروم کر دیا جائے گا، تو ان تمام چیزوں سے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہے. ابو لک بنعمتک علیہ، جو نعمتیں تو نے مجھ پر اتاری ہیں میں اسے مانتا ہوں، اور گناہ میں نے کیے ہیں اسے بھی میں مانتا ہوں. اور گناہوں کو مان لینا یہ توبہ کے راستے پر چلنے کی نشانی ہے. آدمی اگر گناہوں کا انکار کرنے لگے، بہانہ کرنے لگے،
نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ آدمی یہ مان لے کہ میں نماز نہیں پڑھ رہا ہوں، جرم کر رہا ہوں، گناہ کر رہا ہوں، تو ایسی صورت میں امید ہے کہ وہ توبہ بھی کر لے گا، لیکن بجائے اس کے یہ کہے اتنا ٹینشن ہے، وقت کی کمی ہے، نہیں پڑھ سکتا، سود کیوں لے رہے ہو؟ اگر آدمی کے اندر یہ احساس ہے کہ میں لے کر ایک جرم کر رہا ہوں، ایک غلطی کر رہا ہوں، امید ہے کہ وہ توبہ کر لے، لیکن بجائے اس کے کہے کہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، اس میں کیا حرج ہے، تو ایسی صورت میں وہ تباہی کی طرف لے جائے گا۔ تو آدمی اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہتا ہے فاغفر لی فإنہ لا یغفر الذنوب الا انت، اے اللہ تو میری مغفرت کر دے، تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا اور سکھائی، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شام ہوتی تو یہ دعا پڑھتے تھے امسینا وامس الملک للہ، ہم نے شام کی، ہم شام میں داخل ہو گئے اور سارا ملک، آسمان، زمین، سورج، چاند، ساری چیزیں بھی شام میں داخل ہو گئیں، للہ، اللہ کے حکم کے تابع ہو کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ کس کی اتنی استطاعت ہے، کس کی اتنی طاقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو صبح میں داخل کرنا چاہے تو وہ اپنی مرضی سے جو ہے صبح سے نکل جائے؟ ناممکن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب کے لیے لازمی اور ضروری فیصلہ ہے، اسے ماننا ہے۔ ہم نے صبح کی، ہم نے شام کی، اللہ کے لیے والحمدللہ، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ وحدہ لا شریک لہ، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ ذرا غور کریں اس میں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے۔ وحدہ، وہ تنہا ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اسی بات کو تاکید کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، اس کے اندر نفی اور انکار پہلے ہی سے موجود ہے، نہیں ہے کوئی سچا معبود، انکار ہو گیا معبودان باطلا کا۔ الا اللہ، اللہ کے سوا، اس میں اللہ کے لیے عبادت ثابت کی گئی۔ لیکن توحید اتنی عظیم چیز ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اور بھی واضح کر دیا، کہا وحدہ و تنہا ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک اور ساجھی نہیں ہے۔ لہ الملک و لہ الحمد، سارا ملک اسی کے لیے ہے، ساری تعریف اسی کے لیے ہے۔ وہو علی کل شیء قدیر، وہ تمام چیزوں پر قادر ہے۔ اس تمہید کو اگر ہم غور سے دیکھیں، اللہ کی توحید کا بیان، اللہ کے ملک کا بیان، اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کا بیان، اللہ کی پوری تعریف کرنے کے بعد دنیا اور آخرت کی بھلائی کی بڑی بڑی چیزیں اس دعا میں آگے مانگی گئیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے؟ اس کے بعد فرماتے تھے رب اسألک خیر ما فی هذه اللیلۃ، اے اللہ اس رات میں جو بھی خیر ہونے والا ہے اپنے بندوں کے لیے، جو بھی خیر کے تو نے فیصلے کیا ہے، اے اللہ میں تجھ سے وہ خیر مانگتا ہوں۔ وَخَيْرَ مَا بَعْدَهَا، اس رات کے بعد آگے بھی جو کچھ خیر ہونے والا ہے اے اللہ وہ بھی میں تجھ سے مانگتا ہوں۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا فِي هَذِهِ اللَّيْلَةِ وَشَرِّ مَا بَعْدَهَا، اے اللہ آج کی رات میں جو بھی شر ہونے والا ہے، اب جو خیر ہونے والا ہے دنیا اور آخرت کا، جو بھی خیر ہوگا، مال، دولت، علم، جاہ، منصب، جو کچھ بھی ہے وہ ہم نے مانگ لیا، جو کچھ بھی شر ہونے والا ہے، زلزلہ ہونے والا ہے، طوفان ہونے والا ہے، حوادث ہونے والے ہیں، کوئی الزام لگ کر کسی بھی وجہ سے جو ہے پکڑے جانے والے ہیں، پریشان کیے جانے والے ہیں، تمام شر،
اعوذ بک من شر ما فی هذه اللیلہ، آج کی رات میں جو شر ہونے والا ہے اے اللہ میں اس سے تیری حفاظت چاہتا ہوں، وشر ما بعدہا، آج کی رات ہی نہیں اس کے بعد بھی جو کچھ ہونے والا ہے شر اے اللہ میں اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں، ربی اعوذ بک من الکسل، اے اللہ میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ نیکی کے کاموں میں سستی کرنے لگوں۔ کسل کسے کہتے ہیں؟ سستی کو۔ آدمی میں نیکی کرنے کی طاقت ہے لیکن دل نیکی کی طرف مائل نہیں ہوتا، آدمی وہ نیکی کا کام کر سکتا ہے لیکن کر نہیں پا رہا ہے، سستی میں مبتلا ہو رہا ہے، اور جو ایسا کرے گا یقیناً وہ اس نیکی کے بارے میں پوچھا جائے گا، رب اعوذ بک من الکسل، اے اللہ سستی سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، وسوء الکبر، اے اللہ بڑھاپے کے اندر جو کچھ بھی شر ہونے والا ہے، بڑھاپے میں کیا شر ہوگا؟ بستر پر پڑے رہیں، پانی چاہیے دوسروں سے مانگنا ہے، کھانا چاہیے دوسروں سے مانگنا ہے، قضاء حاجت کے لیے دوسروں کو آواز دینا ہے، اب یہ سب ایسی چیزیں ہیں جسے برداشت کرنے والے کچھ ہی عرصے کے لیے برداشت کرتے ہیں، تو اس وقت آدمی اپنے آپ میں جو تنگی محسوس کرتا ہے اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ اسی طریقے سے بڑھاپے میں آدمی اپنی عقل کھو دے، یاد نہ رہے، یہ ساری جو پریشانیاں آنے والی ہیں اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے، رب اعوذ بک من الکسل وسوء الکبر، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں سستی اور کاہلی سے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں بڑھاپے میں آنے والی بری حالت سے، رب اعوذ بک من عذاب فی النار وعذاب فی القبر، اے اللہ میں آگ میں دیے جانے والے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اے اللہ قبر میں دیے جانے والے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ عذابات تو بہت زیادہ ہیں، برزخ میں بھی عذاب ہے، اسی طریقے سے صراط پر بھی عذاب ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو عذابوں کا خصوصی تذکرہ اس لیے کیا کہ یہ عذابوں میں سب سے خطرناک عذاب ہیں، قبر کا عذاب آخرت کی زندگی کا پہلا عذاب ہے، اگر آدمی اس میں محفوظ تو آگے کے سارے عذابات میں محفوظ، اور جہاں تک آگ کا عذاب ہے اللہ نے فرمایا کہ وہ بہت ہی زیادہ خطرناک اور دردناک عذاب ہے، تو اللہ کی تعریف کرنے کے بعد، اللہ کی توحید کو بیان کرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ سے کتنی چیزیں مانگی گئی ہیں، اس دن کا خیر، اس دن کے بعد کا خیر، اس دن میں ہونے والی برائی سے پناہ، آگے ہونے والی برائیوں سے پناہ، سستی سے اللہ کی پناہ، اسی طریقے سے بڑھاپے کے ذلت سے اللہ کی پناہ، قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ، اور آگ کے عذاب سے اللہ کی پناہ، ان دعاؤں کے اندر مانگی گئی ہے۔ تو یہ دعا کثرت سے انسان کو کرنا چاہیے، کیونکہ پتہ نہیں آدمی کب تک جیے، اگر بڑھاپے کی پریشانی سے ہمیشہ کے لیے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے، یا تو بڑھاپے سے پہلے اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ عطا کرے گا، یا بڑھاپے کی زندگی ملے گی بھی تو ایسی زندگی نہیں ملے گی جس زندگی کے اندر کسی پر ہم بوجھ بن جائیں، یا ایسی زندگی نہیں ملے گی جس زندگی کے اندر ہم خود کی خدمت نہ کر سکیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اس سے جو ہے پناہ مانگتے تھے۔ اس کے بعد پانچویں دعا صبح اور شام پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے یہ جو دعا ہے، امسینا و امس الملک للہ، اگر ہم صبح میں پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ اصبحنا و اصبح الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر رب اسألک خیر ما فی ھذا الیوم و خیر ما بعدہ و اعوذ بک من شر ما فی ھذا الیوم و شر ما بعدہ رب اعوذ بک من الکسل وسوء الکبر رب اعوذ بک من عذاب فی النار وعذاب فی القبر۔ اس طریقے سے
یہ دعائیں جو صبح اور شام کے اذکار ہیں آپ نیٹ پہ جائیں گے کہیں سے بھی جو ہے ڈاؤن لوڈ کریں اچھے سے مل جائیں گے. کچھ دن تک آدمی اگر پڑھنا لکھنا نہیں جانتا ہے اسے بار بار ریپیٹ کر کے سنیں. صبح میں اصبحنا ہے, شام میں امسینا ہے, بہت ساری ایسی دعائیں ہیں اس کو یاد کرنا ہے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور عظیم دعا سکھائی, فرمایا کہ اس دعا کو پڑھنے سے دنیا اور آخرت کی جو بھی پریشانی ہے, کون سی پریشانی, دنیا اور آخرت دونوں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضمانت دی, کہا دنیا اور آخرت کی جو بھی پریشانی ہے اللہ دور کرے گا. کتنے لوگ ہیں شکایت کرتے ہیں, گھر میں یہ پریشانی, اٹھتے ہیں یہ پریشانی, راتوں میں یہ پریشانی نظر آتی ہے, گھر میں وہ مصیبت ہو رہی ہے, بچے برابر نہیں ہیں, بچے بدمعاش ہو رہے ہیں. اب اس کی چکر میں کوئی یا تو تعویذوں کی طرف بھاگتا ہے یا تو پلیتوں کی طرف بھاگتا, بہت سارے لوگ الٹے سیدھے باباؤں کے چکر میں بھاگ جاتے, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھائی ہیں ان دعاؤں کو اگر ہم یاد کر کے پڑھیں گے. بعض اہل علم نے ان دعاؤں کو کتاب میں جمع کرنے کے بعد ان کتابوں کا نام کیا رکھا ہے, حصن المسلم. کیا نام ہے آپ سب جانتے ہوں گے, ایک چھوٹی سی کتاب ہے حصن المسلم. کیا نام ہے اس کا, کیا مطلب ہے اس کا؟ حصن کہتے ہیں عربی زبان میں قلعے کو, قلعہ, مسلمان کا قلعہ. اور جو شخص مضبوط قلعے میں بند ہو جائے دشمن اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا. ہمارے ساتھ بہت سارے نظر آنے والے دشمن ہیں, ان کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں کیونکہ وہ نظر آ رہا ہے. بہت سے ایسے دشمن ہیں جو ہمارے خطرناک دشمن ہیں لیکن ہمیں وہ نظر نہیں آتے, ان سے بچنے کے لیے یہی قلعہ ہمیں کام آئے گا, اسے یاد کرنا ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قال فی کل یوم حین یصبح وحین یمسی, جو شخص یہ دعا صبح اور شام 7 مرتبہ پڑھے گا, کون سی دعا ہے, حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم, حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم, ایک لائن کی دعا ہے. حسبی اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے, کسی اور کی ضرورت مجھے نہیں ہے, حسبی اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے. لا الہ الا ہو, وہ اللہ جس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. علیہ توکلت, میں نے اسی پر بھروسہ کر لیا, وہو رب العرش العظیم, وہ بڑے عرش کا مالک ہے. ذرا تصور کرو اللہ کا عرش, کرسی جس کے بارے میں کہا گیا وسع کرسیہ السماوات والارض, کرسی آسمانوں اور زمینوں سے کشادہ. کرسی کیا ہے, موضع القدمین, جس پر قدم رکھے جاتے ہیں, پیر رکھے جاتے ہیں, یعنی تخت کے سامنے بادشاہ کے جو پائدان ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں عربی میں, کرسی کہتے ہیں. اس کے بارے میں اللہ نے کہا آسمانوں اور زمینوں سے زیادہ بڑی ہے وہ کرسی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, والعرش لا يقدر قدره الا اللہ, اللہ کا عرش کتنا بڑا ہے اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. جو اللہ اس کرسی کا رب ہے, اس بڑے عرش کا رب ہے, آسمان زمین کا رب ہے, جنت جہنم کا رب ہے, فرشتوں کا رب ہے, ہمارا بھی رب ہے, اور جو مصیبتیں ہم کو آنے والی ہیں ان کا بھی رب ہے, اگر ہم اسی کی حفاظت میں چلے جائیں تو کون ہے جو ہمیں نقصان پہنچا سکے, کافی ہے کہ نہیں یہ اللہ. تو وہی بات ہم اس دعا میں کہتے ہیں, حسبی اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی
عبادت کے لائق نہیں ہے. علیہ توکلتو, میں نے اسی پر بھروسہ کر لیا. وہو رب العرش العظیم, وہ تو بڑے عرش کا رب ہے. جب ایک مومن توحید کو ان دعاؤں کے ذریعے سیکھے گا, ہاں اسے کسی اور مشکل کشا کی ضرورت پڑے گی, اس سے بڑا مشکل کشا کون ملے گا؟ کسی اور حاجت روا کی ضرورت پڑے گی, کسی اور داتا کی ضرورت پڑے گی؟ یہ توحید کی برکت ہے, ان دعاؤں کو سیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن لوگوں کو آسانی چاہیے. اب کون یہ دعا یاد کرے گا؟ کون صبح و شام وقت نکال کے پڑھے گا؟ کوئی شارٹ کٹ دیکھو. تو اس کے لیے بنا دیے, کہا کہ یہ زائچہ ڈال کے یہ نمبر لکھ دیے گئے ہیں, لے جا کے دکان میں رکھ دیں, خیر بھی آئے گی, برکت بھی آئے گی, مصیبتیں بھی چلی جائیں گی, تھوڑا سا ہمیں بھی دے دو, ہم بھی خوش آپ بھی خوش. تو اس کی وجہ سے اپنی دنیا بھی برباد کر لیتے ہیں, اپنی آخرت بھی برباد کر لیتے ہیں. یہ تھوڑا سا دیکھنے میں مشقت کا کام لگتا ہے, ان دعاؤں کو سیکھنا کتنا ٹائم لگے گا. یہ 10-12 دعائیں ہیں, اگر آدمی محنت کر کے ان دعاؤں کو یاد کر لے گا, صبح میں بڑی مشکل سے 10 منٹ ان دعاؤں کو پڑھے گا, شام میں 10 منٹ ان دعاؤں کو پڑھے گا, پورا دن سب سے پہلے اس خوشی کے ساتھ گزرے گا کہ صبح میں نے اللہ کے ذکر سے کی تھی, اس اطمینان کے ساتھ گزرے گا کہ اللہ کی میں حفاظت میں ہوں, اور یقیناً اللہ تبارک و تعالی حفاظت بھی کرے گا. جیسا کہ کچھ دعاؤں کے سلسلے میں گزرا, پابندی کرتے تھے, کچھ نہیں ہوا, ایک دن چھوٹا, سانپ نے ڈس لیا, بچھو نے ڈس لیا, ڈسنے کے بعد بھی کچھ نہیں ہوا. تو یہ صحیح تجربے ہیں, آدمی کو ان کا اہتمام کرنا چاہیے. اسی طریقے سے ایک چھوٹی سی دعا جسے 2-3 مرتبہ سن کے یاد کر سکتے, اکثر لوگوں کو یاد بھی ہوگی, صبح اور شام پڑھنے کی ہے. اور پڑھنے سے فائدہ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن کسی بھی آدمی کا عمل اس دعا کو پڑھنے والے کے عمل سے بہتر عمل ہو نہیں سکتا, سوائے اس آدمی کے عمل کے جو اسی کی طرح یہ دعا پڑھے اور اس کے علاوہ کچھ نیک اعمال کرے. کون سی دعا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مسلم کی صحیح حدیث ہے, من قال حین یصبح وحین یمسی, جو شخص صبح اور شام کہے گا سبحان اللہ وبحمدہ, اللہ کی پاکی میں بیان کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی کی تعریف کے ساتھ. دیکھیے ہمیشہ اللہ کی تسبیح کس کے ساتھ بیان کی جاتی ہے؟ اللہ کی حمد کے ساتھ. تسبیح کا مطلب کیا ہے؟ تسبیح کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالی کو تمام عیوب اور نقائص سے پاک قرار دینا, اللہ تعالی کو تمام عیوب اور نقائص سے پاک قرار دینا. جیسے ہم کہتے ہیں لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اللہ تبارک و تعالی کو اونگ نہیں آتی, اللہ تبارک و تعالی کو نیند نہیں آتی. نیند اور اونگ نہ آنا, نیند اور اونگ سے پاک قرار دینا یہ تسبیح ہے. کیونکہ نیند اور اونگ کیا ہے؟ یہ ایک کمی ہے, ایک نقص ہے. کیونکہ جب سوئیں گے غافل ہو جائیں گے, جب اونگیں گے آس پاس میں کیا ہو رہا ہے پتہ نہیں ہوگا, اللہ کو اس سے پاک قرار دیا گیا. لیکن اگر صرف پاک قرار دے کر اس کے برخلاف جو عظیم صفت ہے اسے ثابت نہ کیا جائے, تو ایسی صورت میں اللہ کو اس عیب سے پاک قرار دینا یہ تعریف نہیں ہوگی. جیسے کہیں کہ یہ پتھر سوتا بھی نہیں ہے, اونگتا بھی نہیں ہے, وہ تعریف ہوئی کیا؟ کیونکہ اس کے اندر زندگی ہی نہیں ہے, اور جس کے اندر زندگی نہیں ہے اسے
کیا نیند کیا اونگ؟ تو نیند اور اونگ سے پاک ہونے کے ساتھ ساتھ زندہ اور قائم ہونا یہ ثابت کرنا حمد ہے. اسی لیے شروع میں کیا کہا گیا؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ زندہ اور قائم ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم، زندہ اور قائم ہونے کے باوجود بھی اسے اونگ اور نیند نہیں آتی. تو اللہ تبارک و تعالی کی حمد کے ساتھ، اللہ کی بڑائی کے ساتھ، اللہ کی تعریف کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالی کے لیے عیب سے پاک قرار دینا، یہ اللہ کی حمد اور اللہ کی تسبیح ہے. جیسے ہم نے اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں کہا، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تبارک و تعالی ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا. ظلم نہ کرنا یہ کیا ہے؟ یہ پاکی ہے اللہ تعالی کی. لیکن وہیں پر ہمیں یہ بھی کہنا پڑے گا کہ اللہ تبارک و تعالی قوی اور عزیز ہے، یعنی قوت بھی ہے عزت والا بھی ہے. ایک آدمی ہے جو کچھ کر ہی نہیں سکتا، وہ ظلم کیا کرے گا؟ کمزور ہے، ظلم کرنے کی بھی اس میں طاقت نہیں ہے، تو وہ ظلم نہیں کرتا. اگر ہم اس کے بارے میں کہیں کہ بھائی یہ آدمی ذرہ بھی ظلم نہیں کرتا، اس کی تعریف ہوگی؟ تعریف نہیں ہوگی. طاقت ہے اس کے باوجود بھی ظلم نہیں کرتا، یہ تعریف ہے. تو حمد اور تسبیح دونوں ملا کر اسی لیے بیان کی جاتی ہیں کہ صرف عیب سے پاک قرار دینا مکمل تعریف نہیں ہے، صرف عیب سے پاک قرار دینا مکمل تعریف نہیں ہے. تو سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ کی پاکی ہے، اللہ کی تعریف کے ساتھ جو آدمی صبح اور شام اس ذکر کو پڑھے گا، کتنے مرتبہ پڑھے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 100 مرتبہ پڑھے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اس سے بہتر عمل والا دوسرا کوئی نہیں ہوگا سوائے اس آدمی کے جو اس ذکر کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ اور بھی نیک عمل کر کے آئے. تسبیح کیسے کریں گے؟ اس سلسلے میں ابو داؤد کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ نے بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تسبیح کیا کرتے تھے وہ اپنے انگلیوں پر کیا کرتے تھے. تسبیح کو انگلیوں پر کرنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور یہ ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے. فرماتے ہیں صحابی، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعقد التسبیح بیمینہ، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تسبیح اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر کرتے ہوئے دیکھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے. اسی لیے تسبیح سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر کرنا چاہیے. جو تسبیح کے من کے استعمال کیے جاتے ہیں یہ سنت سے دور ہیں، اس سے آدمی اجتناب کرے. کتنے مرتبہ کرنا ہے؟ 100 مرتبہ کرنا ہے. جن اذکار کے بارے میں 7 مرتبہ آیا، 3 مرتبہ آیا، 100 مرتبہ آیا، اس کی کوئی نہ کوئی حکمت ہے، اور اس کی حکمت کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. یقیناً حکمت ہے. اسے اسی عدد میں کیا جائے، زیادہ بھی نہ کیا جائے، کم بھی نہ کیا جائے. امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر زیادہ کریں گے تو ایسی صورت میں وہ اجر نہیں ملے گا. اور جن میں گنتی نہیں آئی ہے اپنی طرف سے کسی بھی عمل کے لیے گنتی مقرر کر لینا، جیسے لا الہ الا اللہ افضل الذکر ہے، کوئی آدمی کہے کہ میں روزانہ 75 بار پڑھوں گا، یہ بدعت کہلائے گی. کیونکہ گنتی مقرر کرنے کا حق کسے ہے؟ شریعت بنانے والے کو. اور شریعت کون بناتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی. اللہ نے شریعت بنایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کہ میرے بندوں کو یہ سکھلا دو، سبحان اللہ و بحمدہ اگر 100 مرتبہ پڑھیں گے اتنا اجر دوں گا کہ اتنا اجر دوسرے کسی عمل کرنے والے کو نہیں ملے گا. اللہ کو 100 کی گنتی اس ذکر کے اندر پسندیدہ ہے، اسی لیے اللہ نے اس کو مقرر کیا.
اب لا الہ الا اللہ کو دوسرے کسی ذکر کو ہم اپنی عقل سے اگر گنتی کے اندر محصور کریں گے تو شریعت بنانے کا جو حق اللہ کا ہے اس حق میں ہم نے مداخلت کی, اس کی وجہ سے ہم اجر کے مستحق نہیں ہوں گے بلکہ مجرم بن جائیں گے. کوئی آدمی یہ نہ کہے کہ بھائی اس میں حرج کیا ہے, اس میں حرج یہ ہے کہ یہ ہمارا حق نہیں ہے, یہ حق اللہ کا ہے. طلاق اللہ تبارک و تعالی نے کتنے بار مقرر کیا, الطلاق مرتان, پھر اس کے بعد یا تو رکھنا ہے یا تو چھوڑنا ہے, تین طلاق. کوئی آدمی آ کر کہے کہ نہیں خرید و فروخت میں بھی تین مرتبہ میں مقرر کرتا ہوں, گواہوں کے اندر اللہ نے گنتی مقرر کی دو گواہ, زنا کے لیے چار گواہ, وہ اللہ کی مرضی ہے. روزوں کے لیے اللہ نے گنتی مقرر کی رمضان کے اتنے, اسی طریقے سے رکعتیں اللہ تعالیٰ نے متعین کی, فجر کی دو, ظہر کی چار, عصر کی چار, مغرب کی تین, عشاء کی چار, فرض رکعتیں. اسی طریقے سے یہ اذکار کی گنتی اللہ نے مقرر کی. کوئی بھی ذکر جو مفتوح ذکر ہے, عام ذکر ہے, جس کی گنتی مقرر نہیں کی گئی, آدمی کرتا رہے, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایک مرتبہ مجھ پر صلاۃ و سلام پڑھے گا اللہ اس کے بدلے میں اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل کرے گا. ایک بار پڑھیں, پھر ایک بار پڑھیں, پھر ایک بار پڑھیں, آپ پڑھتے رہیں, لیکن 40, 45, 35, 75 یہ گنتی آپ مقرر نہ کریں. جس کی گنتی مقرر نہیں ہے اس کی گنتی مقرر نہ کریں, جس کا وقت متعین نہیں ہے اس کا وقت متعین نہ کریں, جس طریقے سے شریعت نے اسے مطلق چھوڑ دیا ہے آپ بھی اسے اسی طریقے سے مطلق چھوڑ دیں. جہاں پر گنتی مقرر کی گئی اہل علم کہتے ہیں وہ ایک حکمت کے تحت ہے, اور اس حکمت کا علم ہمیں نہیں دیا گیا ہے. اور بھی بہت سی دعائیں ہیں, صرف دعاؤں کو بیان کر کے ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں. ایک دعا ہے اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت والیک النشور. اے اللہ تیرے نام سے ہم نے صبح کی, تیری نعمتوں سے ہم نے صبح کی, تیری نام سے ہم شام کرتے ہیں, تیری نعمتوں سے ہم شام کرتے ہیں, تیرے ہی نام سے جیتے اور تیرے ہی نام سے مرتے ہیں, والیک النشور, اے اللہ پلٹ کر ہمیں تیری ہی طرف آنا ہے. یہ دعا صبح میں پڑھنی ہے, شام میں بھی یہی دعا پڑھیں گے, اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت وإلیک المصیر کہیں گے آخر میں. اور مصیر کا مطلب ہوتا ہے تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے, نشور کا مطلب ہے پلٹ کر آنا ہے, جب قبروں سے زندہ ہوں گے وہ نشر ہوگا, مصیر مر کے جانا. صبح میں چونکہ اپنی نیند سے ہم بیدار ہوتے ہیں گویا محشر یاد دلاتا ہے, اور شام میں ہم اپنے بستروں پر جاتے ہیں گویا موت یاد دلائی جاتی ہے, اسی اعتبار سے یہ دعا پڑھنے کے لیے کہا گیا. اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو جو ہے شام کے وقت پڑھا کرتے تھے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے صبح کی, اللہ نے شام کی. آیت کریمہ میں اللہ نے فرمایا اگر سوچو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ کے لیے دن کر دیتا, کس کے اندر اتنی طاقت تھی کہ رات لا سکے؟ اگر اللہ ہمیشہ کے لیے رات کر دیتا, کس کے اندر اتنی قوت تھی کہ دن لا سکے؟ اسی لیے کہا بکا اصبحنا, تیرے ہی دم سے, تیری ہی نعمت سے ہم نے صبح کی. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص یہ دعا پڑھے گا شام کے وقت, اللہ کے نبی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی خاص دعا سکھائیے کہ میں اس دعا کا اہتمام کروں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہو اللہم فاطر السماوات والارض, اے اللہ آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے رب, غیب اور حاضر کو جاننے والے رب, رب کل شیء و ملیکہ, ہر چیز کے رب اور ہر چیز کے بادشاہ, اشہد ان لا الہ الا انت, میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اعوذ بک من شر نفسی, یہ بہت اہم دعا ہے, اعوذ بک من شر نفسی, اے اللہ میں اپنے نفس کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں, وشر الشیطان وشرکی, شیطان کے شر سے, شیطان کے جالوں سے, یا وشر الشیطان وشرکی, شیطان کے شر سے اور شیطان شرک میں مبتلا کر دے, اس سے اللہ تیری
پناہ مانگتا ہوں، وَأَنْ أَقْتَرِفَ عَلَى نَفْسِ سُوءًا أَوْ أَجُرَّهُ إِلَى مُسْلِمٍ، اے اللہ اس بات سے بھی میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ اپنے آپ میں کوئی برائی کر لوں یا دوسروں کے ساتھ کوئی برائی کروں۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برائی جنم لینے کی جو بڑی دو جگہیں ہیں جہاں سے برائی نکلتی ہے، اور برائی کے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں سے اللہ کی حفاظت مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے۔ برائیاں دنیا کے اندر جو بھی آتی ہیں اس کے دو ہی گندے چشمے ہیں، ایک شیطان اور دوسرا انسان کا اپنا نفس۔ شیطان برائی کی طرف ورغلاتا ہے، نفس برائی میں مبتلا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کے شر سے بھی پناہ مانگنے کا حکم دیا اور نفس کے شر سے بھی پناہ مانگنے کا حکم دیا۔ جب برائی جنم لیتی ہے تو اس برائی کا اثر یا تو انسان اپنے آپ پر ڈال لیتا ہے، جیسے شراب پیا، اپنا مال برباد کیا، اپنی صحت برباد کیا، اپنی عقل کو نقصان پہنچایا، یہ اپنے آپ پر ظلم ہوا۔ بیڑی، سگریٹ، نقصان دہ چیزیں استعمال کیا، جوا کھیلا، اس کے پورے اثرات انسان کے خود پر مرتب ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی یہ نقصان بڑھتے بڑھتے اس حد تک چلا جاتا ہے کہ انسان دنیا کے اندر خودکشی بھی کر لیتا ہے۔ تو اللہ سے انسان اپنے آپ پر کیے جانے والے مظالم سے اس دعا میں پناہ مانگتا ہے، یا شیطان کے یا اپنے نفس کے وسوسے میں مبتلا ہو کر انسان یہ نقصان کسی اور کو پہنچائے گا۔ جھوٹی گواہی دے دیا، کسی کو پریشانی میں ڈال دیا، کسی آدمی کے خلاف جھوٹی تہمت لگا دیا، پریشانی میں ڈال دیا، کسی کے مال کو نقصان پہنچایا، کسی کو قتل کر دیا۔ تو برائی جہاں سے نکلتی ہے، جہاں پر جا کر ختم ہوتی ہے، ان تمام چیزوں سے اس دعا کے اندر پناہ مانگی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی دعائیں ہیں جو صبح و شام میں پڑھی جانے والی دعاؤں میں سے ہیں، ان تمام دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، خصوصاً صبح کا وقت بہت بابرکت وقت ہے۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے، بورک لامتی فی بکورہا، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے صبح کے وقت میں برکت رکھی ہے، آدمی اس وقت کو ضائع نہ جانے دے، اس وقت کو نیکی کے کام میں استعمال کرے۔ کثرت سے اللہ تعالیٰ سے جو معصور دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائیں، تقریباً 10 سے 12 یہ دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام کرے۔ ان دعاؤں کا اگر اہتمام کیا جائے، دنیا میں جو بھی نیکی، دنیا میں جو بھی خیر، مال کے اعتبار سے ہو، دولت کے اعتبار سے، عزت کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے، سارا خیر ہم اللہ سے مانگتے ہیں۔ دنیا کا جو بھی شر ہے، دشمن سے، شیطان سے، مال کی بربادی سے، عزت کی بربادی سے، جو بھی شر دنیا کا ہے، اس سے ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ آخرت کے لیے جو بھی خیر اور نیکی کا کام ہے، وہ اللہ سے ہم مانگتے ہیں۔ آخرت کے لیے جو بھی نقصان پہنچانے والی چیز ہے، اس سے ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ پھر کیا رہ گیا؟ صبح و شام کی ان دعاؤں میں مختصر طور پر اگر کہا جائے تو ہم اپنے لیے سارا خیر اللہ سے مانگتے ہیں، سارے شر سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ ان دعاؤں کا اہتمام کرنا، ان دعاؤں کو اپنے بچوں کو یاد دلانا، خود وقت نکال کر ان دعاؤں کو پابندی کے ساتھ پڑھنا، دنیا اور آخرت کے لیے بہت مفید ہے۔ ان اذکار کو پڑھنے کا وقت جیسا کہ بتایا گیا، فجر کی نماز کے بعد سے لے کر سورج طلوع ہونے تک، عصر کی نماز کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک۔ شیخ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ فرماتے ہیں، اگر کسی مشغولیت کی وجہ سے، مصروفیت کی وجہ سے، یا بھول جانے کی وجہ سے آدمی اس وقت میں ان دعاؤں کو نہیں پڑھ سکا، اگر سورج غروب ہونے کے بعد بھی پڑھ لیا، شام کے بعد بھی، مغرب کے بعد بھی،
یا سورج نکلنے کے بعد بھی اگر پڑھ لیا تو اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے خیر سے محروم نہیں کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان اذکار کی اہمیت، ان اذکار کی فضیلت اور ان کے معانی کو سمجھ کر اس کی پابندی کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم تمام کو اس کے احکام پر پابندی کے ساتھ عمل کرنے والا مسلمان بنائے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نفس کے شر سے محفوظ رکھے، شیطان کے شر سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی توحید پر قائم رکھے، توحید کی حالت میں اللہ تعالی ہمیں وفات عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔